बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन किराम, आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आप सब पर अपनी रहमतों का नज़ूल फरमाए और नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की आप पर ख़ास नज़र इनायत हो और बुज़ुर्गान दीन के फ़ियूज़ात से आप ज़्यादा से ज़्यादा मुस्तफ़ीज़ हों। हमारे दुरूस चल रहे थे दिल कल्ब की हकीकत पर, इसकी कैफियत पर, इसकी पैदाइश पर, इसकी अक़साम पर। आज भी इसी पर कुछ अर्ज करते हैं। अब मैं लंबी वजाहत में नहीं जाता, सिर्फ मुख्तसर अर्ज करता हूँ कि कल्ब हकीकत में एक ही है, दिल एक ही है। तो कुरान मजीद बुरहान रशीद से जब आप बगौर इसका मुताला करें तो इसकी तीन हालतें दिल की बनती हैं। एक मोमिन का कल्ब है, एक मुनाफिक का है और एक काफिर का है। तो यानी ये दिल की तीन अक़साम हो गई। बाज़ बुजुर्गों ने कुरान मजीद बुरहान रशीद से इसकी 13 या 12 अक़साम बयान की, यानी कल्ब आसिम, कल्ब मुतमइन्ना, कल्ब लाही, कल्ब तकी, आमा, मुखबत, वाजिलत, कल्ब सलीम, कल्ब मुनीब, कल्ब शहीद, कल्ब खालिस, कल्ब मरीज। यहाँ तक कि बाज़ उलमा ने और अहले तसव्वुफ ने, सूफिया ने कुरान ही से इसकी कल्ब की 20 अक़साम भी लिखी है। तो मैं सिर्फ इसकी एक किस्म पर आपकी खिदमत में अर्ज करता हूँ, कल्ब मरीज पर। और यही तसव्वुफ की गर्ज है, तस्फिया कल्ब, इसको पाक करना, इसको साफ करना, इसको शिफायाब करना। एक ये तस्फिया है कल्ब, और दूसरी जो मैंने बात अर्ज की थी इब्तदान, तज़किया नफ्स है। तो जब तज़किया नफ्स हो जाए और तस्फिया कल्ब हो जाए, ये दिल पाक हो जाए, तंदुरुस्त हो जाए, तवाना हो जाए, तो फिर बंदा कामिल बन जाता है, वो कामिल इंसान बन जाता है और इसी से वो अल्लाह ताला की कुर्बत पा लेता है। तो हजरत मोहतरम, ये दिल तंदुरुस्त भी होता है और ये दिल बीमार भी होता है। कुरान मजीद बुरहान रशीद की सूरह बकरा की पहले पारे की आयत मुबारक है, आयत नंबर ये 10 है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाता, फी कुलूबिहिम मरदुन, उनके दिलों में बीमारी है, फज़ादहुमुल्लाहु मरदन, तो अल्लाह ने उनकी बीमारी और बढ़ा दी है। यानी इस आयत मुबारका ने बताया कि दिल बीमार होते हैं। हमारे यहाँ जो बीमारी तस्वुर की जाती है, इसके जी वाल बंद हो गए, इसके हार्ट की धड़कन तेज हो गई, कम हो गई, खून की सर्कुलेशन, खून गाढ़ा हो गया, खून पतला हो गया, कुरान ये मुराद नहीं ले रहा। कुरान इससे मुराद नेकी और बदी को ले रहा है, इससे नेक अमाल को ले रहा है, बद अमाल को ले रहा है। क्योंकि ये दिल बज़ाहिर एक जिस्म का, गोश्त का एक टुकड़ा है, लेकिन इसकी भी एक हकीकत है, इसकी भी एक रूह है। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसकी बात करता है कि उनके दिल बीमार हुए, और जब उनके दिल बीमार हुए तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उन पर इतना गज़बनाक हुआ, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनकी दिल की बीमारी को और बढ़ा दिया, उनकी बीमारी और ज्यादा हो गई। और फिर कुरान मजीद बुरहान रशीद में सूरह अल-अहज़ाब की दूसरी आयत मुबारका को देखिए। यहाँ पर तो रब्बे ज़ुल जलाल ने बिल्कुल वाज़ेह तौर पर फरमाया बिल क़ौली यतमउल्लज़ी फ़ी क़ल्बिही मरदुन वक़ुल्ना क़ौलन मारूफ़ा। तो यहाँ पर भी रब्बे ज़ुल जलाल ने फरमाया फ़ी क़ल्बिही मरदुन, कि वो रोगी दिल वाले हैं, मरीज दिल वाले हैं, बीमार दिल हैं उनके। अब हजरत मोहतरम, इस पर कुरान मजीद बुरहान रशीद की दीगर आयात हैं, दीगर हदीस हैं, तो सिर्फ इतनी बात काफ़ी है कि दिल यहाँ पर कुरान बयान करता है बीमार हुए। मैंने एक नशिस्त के अंदर अर्ज किया था कि इमाम गजाली साहब रहमतुल्लाह अलैह ने इसके कल्ब के 90 औसाफ़े हमीदा लिखे कि इसके 90 औसाफ हैं, और फिर लिखा इसके 90 औसाफ़े मज़मूमा हैं, यानी दिल के अंदर 90 बीमारियां हैं। और आला हजरत इमाम अहले सुन्नत अशाह इमाम अहमद रज़ा खां फाज़िले बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह ने तो इसकी 40 बीमारियां लिखी। बहरहाल ये अपने अपने बुजुर्गों की एक तहकीक होती है, ये भी एक तबीब के तौर पर होते हैं। जिस तरह हुक्मा हैं, अतिब्बा हैं, तबीब हैं, उनकी अपनी एक तहकीक तशखीस होती है, उसके मुताबिक वो बयान कर देते हैं। इसी तरह अल्लाह हज़रत इमाम अहले सुन्नत अशाह इमाम अहमद रज़ा फाज़िले बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह ने 40 बीमारियां दिल की गिनवाई। मैं सिर्फ उनके नाम लूँगा और इंशाअल्लाह हम इस एक एक बीमारी की, इंशाअल्लाह दिल की बीमारी पर भी इंशाअल्लाह ज़रूर बात करेंगे इंशाअल्लाह आइंदा आने वाली नशिस्तों के अंदर। अल्लाह हज़रत फाज़िले बरेलवी रहमतुल्लाह ने लिखा कि रिया ये एक बीमारी है, इजलत
یہ دوسری بیماری دل کی بیماری بیان کرتے ہیں۔ حسد یہ تیسری بیماری، کینہ بغض یہ چوتھی بیماری، تکبر یہ پانچویں بیماری۔ اب دیکھیے حسد، کینہ، تکبر، دکھلاوا، یہ سارا کا سارا تعلق انسان کے قلب سے ہی ہوتا ہے، یہی تو روحانی بیماریاں ہیں۔ اور اس کی پھر حب مدح یعنی اپنی عزت افزائی کروانا، یہ بھی دل سے، حب جاہ، پھر آٹھویں حب دنیا، دنیا کی محبت، دنیا کی طلب، پھر طلب شہرت، پھر آپ فرماتے ہیں 10ویں بیماری تعظیم امراء، 11ویں بیماری تحقیر مساکین، 12ویں بیماری اتباع شہوات، 13ویں مداحنت، 14ویں کفران نعم، اللہ کی نعمتوں کا ناشکری، 5ویں حرص، بخل، طویل عمر، سوء ظن، عناد حق یعنی حق کے اندر حق کو کے بارے میں بغض رکھنا، سچ ہو پھر بندہ دل میں کہ نہیں چھوڑ دیں، اصرار باطل، مکر، عذر، خیانت، غفلت یعنی سستی، کاہلی، یہ بھی روحانی دل سے ساری چیزیں پیدا ہوتی ہیں، یہ بھی روحانی مرض ہے۔ قساوت، پھر طمع، اعتماد خلق، بندہ سارا کچھ اللہ پہ توکل نہ ہو، سب کچھ مخلوق پہ امیدیں لگائی رکھے، تو یہ بھی دل کی اصلاح کی ضرورت ہے، یہ بھی روحانی مرض ہے۔ اللہ حضرت فرماتے ہیں نسیان خلق، نسیان موت یعنی موت کو بھول جانا، ہمیں موت کی فکر ہی کوئی نہیں، جنازے اٹھتے دیکھتے ہیں، قبرستان میں جاتے ہیں، سامنے قبر کے اوپر کھڑے ہیں، وہاں پر گردلیاں اور مستیاں، قبروں کے اوپر مذاق، وہاں پر اللہ معاف کرے، یہ موت کو دیکھ کر بھی موت کو ہم نے یاد نہیں کیا، بس زبانی کلامی، زبان سے موت، ہائے موت، ہائے موت، لیکن دل نے اس کو کبھی قبول نہیں کیا، یہ بھی ایک روحانی مرض ہے۔ فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں جرات اللہ، پھر نفاق، اتباع شیطان، شیطان کی اتباع کرتے ہیں، یہ ساری دل سے خواہشیں پیدا ہوتی ہیں، کہاں سے ہوتی ہیں؟ بندگی نفس، نفس کی اتباع کرنا، یہ بھی دل ہی کرتا ہے سب سے پہلے، تو پھر رغبت بطالت، کراہت عمل، قلت خشیت، بندے ہم نماز پڑھتے ہیں اس کے اندر خشوع نہیں، خضوع نہیں، تو یہ بھی اس کا تعلق بھی دل سے ہے، جز، عدم خشوع، پھر غضب النفس، تساہل، یہ وغیرہ وغیرہ، یہ اتنی بیماریاں فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ نے بیان کی ہیں، تو یہ وہ مرضیں ہیں، یہ وہ بیماریاں ہیں، انہی کو تصفیہ قلب کہا جاتا ہے۔ یا میں صرف ایک مثال دوں گا، ایک بندے کو صرف بخار ہو جائے جسم کے اندر، صرف ایک بخار ہو جائے، 101 بخار ہو جائے، 2 بخار ہو جائے، بندے کا جسم نڈھال ہو جاتا ہے، زبان کڑوی ہو جاتی ہے، پھر میٹھی چیز، مرچ مسالے والی چیز بھی اسے بھاتی نہیں۔ ایک بیماری جسم کو لگے تو بندہ چل نہیں سکتا، اس کے سامنے کوئی اونچی آواز سے بولے کراہت ہوتی ہے، تکلیف ہوتی ہے، تو جب جسم کو ایک بیماری لگے بندہ نڈھال ہو جاتا ہے، نہ کھانے کو نہ پینے کو دل کرتا ہے۔ تو بتائیں جس قلب کو 40 بیماریاں لگ گئیں، 20 بیماریاں لگ گئیں، حتیٰ کہ امام غزالی صاحب فرماتے ہیں 90 بیماریاں لگ گئیں، یہاں پر ایک جسم ایک بیماری برداشت نہیں کر سکتا، تو یہ دل ہی ہے، اتنی مرضیں لیے پھرتا ہے۔ تو پھر یہی وجہ ہوتا ہے جب دل بیمار ہوتا ہے، جب جسم بیمار ہوتا ہے، پھر نہ کھانے کو، نہ پینے کو، نہ چلنے کو، نہ اٹھنے کو، نہ کسی سے بات اور کلام کرنے کو جسم بھاتا ہے۔ لیکن جب دل بیمار ہو جاتے ہیں پھر کیا ہوتا ہے جی؟ اسے قرآن اچھا نہیں لگتا، اسے موسیقی اچھی لگتی ہے، اسے میوزک اچھا لگتا ہے، اسے گانا اچھا لگتا ہے۔ یہ وجہ حدیث میں آتا ہے کہ گانا، موسیقی دل کے اندر اس طرح نفاق پیدا کرتی ہے جس طرح بارش کے اندر مٹی کے اوپر ہری گھاس اگتی ہے۔ یہ وہ روحانی مرض بیماریاں جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بیان کرتے ہیں۔ حضرات محترم، جب جسم بیمار ہوگا تو جسم نقاہت، پھر کوئی چیز اچھی نہیں لگتی۔ اسی طرح جب دل بیمار ہوتا ہے، نہ پھر اسے نماز اچھی لگتی ہے، نہ اسے درود اچھا لگتا ہے، نہ اسے قرآن اچھا لگتا ہے، نہ اسے حج روزہ اچھا لگتا ہے، پھر ہوتا ہے نہ اسے مکہ مدینہ اچھا لگتا ہے، پھر اسے پیرس اور وہاں کی سیر و سیاحت اچھی لگتی ہے، پھر اسے کیا ہوتا ہے، پھر ناران کاغان کی چیزیں اور صحرا اور وہاں کے ہریالیاں اچھی لگتی ہیں، پھر سبز گنبد کی ہریالیاں اسے اچھی نہیں لگتی جب دل بیمار ہوتے ہیں۔ تو میرے بھائیوں، دوستوں، بزرگوں، ناظرین و سامعین، اس وجہ سے اس بیمار دل کا علاج کریں، اس کے بغیر کوئی چارہ نہیں، اس کے بغیر کوئی چارہ نہیں، ورنہ دل بیمار ہو گئے تو پھر سارے کے سارے اس طرح دنیا بھی اور دین بھی سب کچھ برباد ہو گیا۔ لیکن یاد رکھیں آخر کے اندر جس طرح آپ روحانی مرض لگ گئی، خدا نخواستہ کسی کو شوگر، بلڈ پریشر، کسی کو اپنا ہیپاٹائٹس ہو گیا، کینسر ہو گیا، کوئی بیماریاں لگ گئیں، آپ خود سے اس کا علاج نہیں کرتے، آپ طبیب کو، کسی اچھے ڈاکٹر کوالیفائڈ کی طرف آپ رجوع کرتے ہیں۔ اسی طرح جب دل کو اتنی ساری بیماریاں لگ گئیں تو آپ بھی اس کے لیے کسی اسپیشلسٹ کے پاس جائیں، وہ تلاش کریں جو اہل دل ہوں، جن کا خود تصفیہ قلب ہوا ہو، وہ آگے سے آپ کا تصفیہ قلب کریں۔
بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.